विहाड़ी पहले मुल्तान की तहसील हुआ करता था, जिसको 1976 में जिला का दर्जा दिया गया। विहाड़ी के लोग ज्यादातर ज़राअत पर इन्हिसार करते हैं और उसकी ज्यादातर आबादी चकूक में रिहाइश पजीर है। जिला विहाड़ी 4 कौमी असम्बली के हलकों NA 156, NA 157, NA 158 और NA 159 समेत 8 सूबाई असम्बली की नशिस्तों पर मुश्तमिल है। विहाड़ी में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 9,49,188 है, जिनमें 5,20,942 मर्द, 4,31,246 खवातीन वोटर्स शामिल हैं। पाकिस्तान के दीगर शहरों की तरह बिहाड़ी में भी इलेक्शन की गहमा गहमी उरूज पर है। शहर सियासतदानों की अदम तवज्जो की वजह से मसाइल का गढ़ बना हुआ है। सड़कें टूट फूट का शिकार हैं, सीवरेज का निजाम नाकिस और पीने का पानी भी नापैद है। मजीद जानते हैं बिहाड़ी से नुमाइंदा ABN न्यूज़ मलिक ताहिर हुसैन से। मुल्क भर की तरह बिहाड़ी में भी इलेक्शन की गहमा गहमी अरूज पर है और बिहाड़ी में 4 MNA और 8 MPA की सीटों पर ये इलाका मुश्तमिल है। बिहाड़ी का जो 158 जो हल्का है वो 4,90,000 वोटर पर मुश्तमिल है। अगर बिहाड़ी के तारीख का अगर हम हवाला दें तो बिहाड़ी पहले पाकिस्तान बनने के बाद डिवीज़न मुल्तान ज़िला हुआ करता था और बिहाड़ी उसकी तहसील हुआ करती थी। उसके बाद पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने 1976 में पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की गवर्नमेंट के बाद दौरान इसको 1976 में ज़िले का दर्जा दिया गया और ये इसकी 3 तहसीलें बिहाड़ी, बोरीवाला और मेलसी पर इसको मुश्तमिल किया गया। अगर हम साहब का जो 2018 में इलेक्शन हुए थे उसकी बात करें तो यहाँ से ताहिर इकबाल चौधरी MNA के मेंबर मुंतखब हुए थे और तहमीना सुल्ताना रनर अप रही थी। इस दफ़ा भी जो वही 2 जमातें हैं वो अपना पंजा आजमाई करती नज़र आ रही हैं। इसके अलावा काशिम मुश्ताक बाबा पीपल्स पार्टी से और TLP के इस्माइल भी अपनी किस्मत आजमाई करेंगे। अब हम आपको लिए चलते हैं वोटर्स की तरफ, उनका ख्याल आप तक पहुंचाते कि वो किस जमात को वोट देना चाहेंगे। हम पीपल पार्टी को वोट देंगे। पीपल पार्टी हमारी गरीबों की मदद के लिए ये पार्टी है और गरीबों की बहुत ज़्यादा मदद करती है। कोई मीडिया वाला तो इधर आता ही नहीं है। गरीब लोग मोहल्ले में, गलियां ख़राब हैं, लोग परेशान हैं, लोग आटी रोटी से परेशान हैं बहुत ज़्यादा। इस वास्ते के अभी कोई इरादा नहीं है देने का, हम सोचेंगे, सोच के फिर देखेंगे किसको देंगे। अभी तो थोड़े दिन रह गए, अभी आपने अभी तक सोचा नहीं? नहीं, सोच लेंगे, वो तो कोई नहीं है। किस जमात को वोट देंगे? कैदी नंबर 804 जिसे कहते हैं इमरान खान, उसे वोट देंगे जी। क्योंकि वो एक लीडर है। मेरा वोट इस बार डॉक्टर सलीम राव साहब की पार्टी है सियासी, पाकिस्तान मुहाफिज पार्टी नेशनल, मेरा वोट इस बार उसके लिए है। सर हमारा शुरू से नून लीग ही है और नून लीग को ही देंगे इंशाल्लाह। नून लीग को? क्यों, वजह क्या है नून लीग को वोट देने की? हम शुरू से, हमारे बड़े भी मुस्लिम लीग के साथ थे, हम भी मुस्लिम लीग नून के साथ ही है। हम देंगे जी पीपल पार्टी को। PTI। हम किसी को नहीं वोट देंगे, हमें किसी पे एतबार नहीं है। क्यों? हमें एतबार ही नहीं है किसी पे बस। नून लीग को जी। नून लीग को क्यों जी? क्योंकि हम शुरू से नून लीग के हैं जी। ठीक। हाँ जी, बड़े से लेके हम भी, तो से वालिदैन भी थे, वो भी बड़े नून लीग को ही दे रहे थे। PTI को क्यों? बस वैसे PTI को। कोई वजह तो होती है PTI को? वजह कोई भी नहीं है, वैसे PTI को। ये फिलहाल किसी को नहीं देना चाहते वोट, हमें किसी पे एतमाद नहीं। क्यों? क्योंकि हमारा काम को होता है नहीं। अच्छा, यानी कि कोई सियासतदान ऐसा नहीं है जिस पे आपको एतमाद हो? एतमाद हो, बिल्कुल सही बात। हम इमरान खान को देंगे। क्यों इमरान खान? क्यों? इमरान खान बंदा ठीक है। बंदा ठीक है। हाँ, ठीक है जी। हम पीपल पार्टी को वोट देंगे क्योंकि इन्होंने मुल्क के लिए बहुत अच्छा काम किया है, इन्होंने बहुत शहादतें दी है और हर गरीब को ये वो हो रहा है बेनज़ीर इनकम टैक्स के ज़रिए लोगों को पैसे दे रहे हैं, गरीब लोगों की मदद कर रहा है। पीपल पार्टी जिंदाबाद, बिलावल भुट्टो जिंदाबाद। इमरान खान को। इमरान खान को वोट क्यों दे रहे हैं आप? उसके साथ जुल्म हो रहा है। अच्छा, हाँ, ये वोट दे रहे हैं उसका? हाँ, इसलिए दे रहे। जी, आप किस जमात को वोट दे रहे हैं? पीपल पार्टी को। पीपल पार्टी को क्यों वोट दे रहे हैं आप? भुट्टो ने एडमिन प्लांट बनाया जी और गरीबों का साथ दिया। किस जमात को वोट देंगे? नून लीग को। नून लीग को? नून लीग को वोट देने की वजह? वो कारोबार लिहाज से हमारे लिए अच्छे हैं जी, कारोबार अच्छा उनके दौर में होता है। हाँ जी, इंशाल्लाह। तो आप किस जमात को वोट देंगे? सर हम आज़ाद उम्मीदवार इंशाल्लाह ताहिर इकबाल चौधरी को वोट देंगे। वोट है उस अडियाला जेल वाले का जो कैदी नंबर 804 है।
تو اس نے ہمیں راستہ دکھایا صراط مستقیم اہدنا الصراط المستقیم، راستہ وہی ہے جو عمران خان والا۔ جی اس دفعہ کس جماعت کو ووٹ دے رہے ہیں آپ؟ ضمیر کو۔ ضمیر کون سی جماعت؟ جماعت کا نام بتائیں۔ جماعت جس جگہ ذہن کرے گا۔ یہ ابھی آپ نے سوچا نہیں؟ نہیں، انشاءاللہ اپنے ضمیر کا ووٹ ہے، جہاں ضمیر چاہے گا وہیں دیں گے۔ آپ نے سوچا نہیں کس جماعت کو ووٹ دینا؟ نہیں جی یہ نہیں، یہ وقت پہ سوچیں گے۔ جماعت کو ووٹ دے رہے ہیں؟ شیر کو شیر کو کس لیے کیوں دے رہے ہیں؟ اس کو کیا وجہ ہے؟ اچھے والے ہیں، اچھا بندہ، وہ کام بتائیں نا اچھا جو کام اچھا ہے، یہ اچھے والے کو دینا ہے بس۔ کیا آپ کس جماعت کو ووٹ دے رہے ہیں؟ نون لیگ کو۔ نون لیگ کو کیوں ووٹ دے رہے ہیں آپ؟ کیا وجہ؟ نون لیگ نے کام اچھے کیے ہیں۔ مثلا کون کون سے کام کیے ہیں بتائیں؟ یہ دیکھ لیں، یہ سارے روڈ ہیں جو بہاڑی شہر میں بنے ہیں، موٹر وے بنائی ہے نون لیگ نے۔ نون لیگ کے دور میں ہر چیز سستی تھی، عمران خان کے دور میں ہر چیز مہنگی ہوئی ہے۔ کس جماعت کو ووٹ دے رہے ہیں؟ نواز شریف کو۔ نواز شریف کو کیوں ووٹ اس کو کیوں دے رہے ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ مینا دے رہے ہیں، لوا دی ہے۔ انشاءاللہ پی ٹی آئی کو۔ پی ٹی آئی کو کیوں ووٹ دے رہے ہیں؟ اس کے پاس تو بیٹ کا نشان نہیں ہے۔ کوئی مرضی ہوئے پہ نشان، ہم اس کو پہ انشاءاللہ ووٹ دیں گے۔ آپ پی ٹی آئی کو پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے۔ آپ کس جماعت کو ووٹ دیں گے؟ پی ٹی آئی کو دیں گے جی۔ اچھا آپ کس جماعت کو ووٹ دے رہے ہیں؟ انشاءاللہ پی ٹی آئی کو کامیاب کریں گے۔ کس جماعت کو ووٹ دینا چاہ رہے ہیں؟ پیپلز پارٹی کو۔ پیپل پارٹی کو کیوں ووٹ دینا چاہ رہے ہیں آپ؟ بھٹو صاحب نے ایٹم بم بنایا اور مسلمانوں کو اکٹھا کیا۔ انشاءاللہ پی پی کو ووٹ دوں گا، پیپل پارٹی۔ ہم انشاءاللہ پیپل پارٹی کو دیں گے۔ انشاءاللہ پیپل پارٹی نہیں۔ کیوں جی پیپل پارٹی کو ووٹ کیوں دیں گے؟ مودی کافی دیر ہو گئی، مگر انہوں نے دیکھ لیے کی کرتے ہیں۔ جی یہ آپ اس دفعہ پیپل پارٹی کو زمانا چاہ کس جماعت کو ووٹ دیں گے اس دفعہ؟ ہم انشاءاللہ پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے انشاءاللہ۔ نہیں پی ٹی آئی کو کیوں دیں گے؟ کیا وجہ ہے؟ سر وہ کرپشن نہیں کرتی کسی بھی قسم کی، کوئی ٹینشن نہیں اس پارٹی کے اندر۔ تحریک لبیک کو انشاءاللہ۔ ماشاءاللہ جی کیوں اس کو کیوں ووٹ دیں گے؟ وہ اسلام کے مطابق کام کر رہی ہے۔ نواز شریف کیوں نواز شریف کیوں ووٹ دیں گے آپ؟ انہیں کم ہی بڑے کرائے ماشاءاللہ۔ عمران خان کو جی عمران خان کیوں ووٹ دیں گے آپ؟ بس پسند ہے عمران خان جی، ہماری دل کی نہیں پسند کسی کی وجہ کو ہوتی ہے نا۔ اس نے شعور دیا، ہمیں بتایا کہ اس نے ہر ایک چیز لہرا تھا رکھ کے دی کہ اس کا یہ کام ہے، اس کا یہ کام ہے، بس پسند اپنی عمران خان کو ووٹ۔ اس دفعہ کس جماعت کو آپ ووٹ دیں گے؟ پیپل پارٹی کو۔ کیوں ووٹ دیں گے پیپل پارٹی کو؟ کیا وجہ ہے؟ ٹوچی خان زندہ باد۔ سر ہم کسی کو ووٹ نہیں دیں گے۔ کیوں وجہ کیا وجہ ہے؟ آپ ووٹ دیں، ووٹ تو امانت ہے نا، ملک و قوم کی امانت ہے، آپ کیوں نہیں دیں گے؟ آپ دیں ووٹ۔ نہیں جس کو ہم ووٹ دینا چاہتے ہیں اس کو باہر نہیں آنے دیتے، وہ ووٹ کسی کو نہیں دینا۔ نہیں ان کے نمائندے تو کھڑے نا پاکستان میں، آپ ووٹ دیں۔ نہیں وہ کسی کو نمائندہ نہیں ہے۔ کس جماعت کو ووٹ دیں گے؟ نون لیگ کو انشاءاللہ، شیر کو ووٹ دیں گے۔ نہیں کیوں کیا وجہ نون لیگ کو ووٹ دینے کی وجہ؟ وجہ جی مہنگائی نہیں ہے، کیونکہ یہ جو پی ٹی آئی تھے اس نے مہنگائی بہت کر دی تھی۔ نون لیگ کو دیں گے انشاءاللہ۔ نون لیگ کو۔ آپ کس جماعت کو ووٹ دیں گے؟ نون لیگ کو، چھوٹا بڑا شیر کو۔ تحریک لبیک، کیوں تحریک لبیک کو کیوں؟ ختم نبوت کے لیے۔ نون لیگ کو کیوں نون لیگ کو کیوں ووٹ دیں؟ کیا وجہ ہے؟ وہ کام بہت کرتی ہے۔ کون سے کام ان کے ہوتے ہوئے بتائیں حکومت آپ؟ کے بہت اچھے کام ہوئے ہیں۔ الحمدللہ میں جے یو آئی فے کو دوں گا جی انشاءاللہ۔ مولانا فضل صاحب میرے قائد بھی ہیں اور الحمدللہ میں ووٹ ان کو دوں گا۔ مسلم لیگ پائیں نواز شریف، کیوں کیا وجہ ہے ان کو ووٹ دینے؟ اچھے کام کیے بندے۔ ٹھیک ہے جی اچھا۔ ہم نے تحریک لبیک انشاءاللہ کرین تے مور لانی تو اسلامی نظام کے مطابق۔ کس جماعت کو ووٹ دیں گے؟ ووٹ انشاءاللہ شیر کو دینا ہے، انشاءاللہ 100% شیر کو دینا۔ نہیں کیوں شیر کو وجہ کیا ہے ووٹ دینے کی؟ وجہ یہی ہے شیر نے کام بہت اچھے کروائے ہیں۔ ووٹر اور عوام کے خیالات جانیں۔ اب ہم آپ کو امیدواروں کی طرف لیے چلتے ہیں، ان کے خیالات آپ تک پہنچاتے ہیں۔ ساری مشکلات کے باوجود ہمارے حوصلے بلند ہیں، ہم پرعزم ہیں انشاءاللہ تعالی، اور پوری پاکستانی قوم جو ہے وہ پرعزم ہے کہ 8 فروری کو ظلم کا بدلہ جو ہے وہ ووٹ سے لینا ہے انشاءاللہ تعالی۔ عمران خان کا جو یہ پیغام ہے وہ گھر گھر پہنچ رہا ہے اور پاکستانی قوم بیدار ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کے نامزد کردہ امیدواران پورے پاکستان کے اندر فتح سے ہمکنار ہوں گے۔ عوام جو ہے وہ اتنی سمجھ چکی ہے، جو ان کے شعور کا مذاق اڑایا گیا ہے اس کا بدلہ لینے کے لیے قوم تیار ہے، اور انشاءاللہ تعالی یہ 8 تاریخ کو ووٹ کی طاقت سے ان کے سارے حربے ناکام بنا دیں گے۔ پارٹی کی الیکشنز کی کامیابی یا پارٹی کی کامیابی اور ناکامی جو ہے اس کے مختلف اینگل ہوتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن جو اس حلقے میں رہتا ہے NA 158 ہے جس کا نمبر اس الیکشن میں، اور تحصیل بہاڑی پہ یہ مشتمل ہے، کچھ اس پہ یونین کونسل تحصیل مینسی کی بھی ہیں، تو یہاں پہ جو کارکن ہے
وہ اتنا زیادہ کثیر تعداد میں ہے کہ میں تو اسی کو کامیابی کی ایک نشانی سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی نمائندگی بھلے یہاں سے اس حلقے سے نمائندگی پاکستان پیپلز پارٹی کا کارکن شاید نہیں کر سکا، مگر یہاں پہ کارکن بھی موجود ہیں، ووٹرز بھی موجود ہیں، اور یہاں سے پیپلز پارٹی نے 1-2 الیکشنز جیتے بھی ہیں۔ آپ نے عوام، ووٹر اور امیدواروں کے خیالات جانیں۔ اس حلقہ میں NA 158 سے پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار کاشم مشتاق بھابا اور PTI کے حمایت یافتہ طاہر اقبال چودھری اور نون لیگ کی تخمینات سلطانہ کے درمیان سخت مقابلہ متوقع ہے، لیکن PTI کے امیدوار طاہر اقبال چودھری جو آزاد صیت سے الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کا پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے۔ اور اب آپ سے ہم اجازت چاہتے ہیں، اپنے ہوسٹ ملک طاہر حسین کو، اب ووٹ کی سوچ کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔